अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाकिबतु लिलमुत्तकीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मौजूद ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं आपका होस्ट एम एस अंसारी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल दी अंसारियन। ख़वातीन हज़रात, आज के जो हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। उसका उन्वान है कि खुदारा आप इंसाफ करें, खुदारा इंसाफ कीजिए। देखें कि इस हवाले से हम देखते हैं कि एक जो डिवाइस होती है हम सब के घरों में वो है टीवी। देखें कि टीवी जो है देखना कहने से तो एक गुनाह है, लेकिन जो अगर इसको गौर से देखा जाए तो ये मालूम होता है कि ये एक गुनाह नहीं है, बल्कि ये लातादाद गुनाहों का मजमूआ है, जिनमें से जो है चंद का जो है मैं इस वीडियो में जो है वो जिक्र करूँगा। तो देखें, टीवी में जो है कई ऐसे प्रोग्राम्स आ रहे होते हैं, कई ऐसे किस्म के लोग होते हैं कि जिसको आप मतलब खुले तौर पर देख रहे होते हैं और साथ ही साथ क्या है कि आप गुनाहगार भी हो रहे होते हैं। अब अगर हम इसमें कौन कौन से जो है ऐसे गुनाह होते हैं, इस पर चंद का तो मैं जिक्र करूँगा। जैसे कि ये गुनाह के इस्तेमाल का एक आला है, एक ऐसी डिवाइस है जिससे जो है वो गुनाह का जो एक सबब बनता है इसके इस्तेमाल से। इस तरह के नंबर 2 में देखें कि इसकी की ख़रीदारी पर माल ज़ाया करना। अब आप देखें मौजूदा दौर है, मौजूदा दौर में किस कदर लोग जो है लग्जरीज़ पे लगे हुए हैं कि ऐसा है कि उन्होंने इतने इतने बड़े टीवी एलईडीज़ वगैरह जो है अपने रूम में अपने घरों में जो लगा लिया है। ये क्या है? एक महज एक गुनाह की डिवाइस भी है, साथ ही साथ इसमें जो है इस पे खर्च पे वो अपना माल भी ज़ाया कर रहे हैं। लोग पैसे की परवाह नहीं कर रहे हैं, स्क्रीन साइज़ की बात कर रहे हैं कि इस पे जो है स्क्रीन साइज़ है 55 इंच 70 इंच, तो ये मामूली सी बात हो गई है। तो ये देखें कि इस पर माल ज़ाया होता है। इस तरह की इस पर तस्वीर साजी होती है जो कि जायज़ नहीं है। इस तरह की तस्वीर जो है इस पर जो है कई सी तस्वीरें आती रहती हैं और भी तस्वीर की नुमाई होती है, जैसे वीडियोस वगैरह इस पर चलती हैं, स्क्रीनिंग हो रही होती है। इस तरह की देखिए रहमत के फ़रिश्तों से दूरी भी हो रही होती है। आप देखें कि जहाँ पर जो है जिस घर में जो टीवी का इस्तेमाल बेहद ज़्यादा शुरू हो जाता है, इसका मतलब ये कि वहाँ पे गुनाह जो है बेहद हो रहा है, तो इससे क्या है कि रहमत की फ़रिश्तों से दूरी होती जा रही है। साथ ही साथ क्या है कि इसमें देखें लानत का मुस्तहिक भी अब साथ साथ हो रहा है। ज़ाहिर सी बात है, जब आप टीवी जो है वो देखेंगे गुनाह होगा तो इससे क्या आप लानत के ही मुस्तहिक होंगे और कौन सा आपको जो है तोहफ़े ताहफ़े दिए जाएंगे। इस तरह के कुफ़ार की मुशाहबत, लेकिन जो काम कुफ़ार भी करते हैं तो वही क्या है कि उससे मुशाहबत हो जाती है। इस तरह के पड़ोसियों को तकलीफ़ देना, पड़ोसियों को तकलीफ़ देना कैसे है? देखें, आपने एलईडी मिसाल के तौर पर मैं देता हूँ कि जैसे कि बताया कि एलईडी ली, साथ ही उसके आपने होम थिएटर लगा दिया, उसके साथ ही आपने स्पीकर उसके साथ लगा दिए इतने, और उसको इतनी ऊंची आवाज़ में लगा दिया कि आप उसमें म्यूज़िक लगा दे या उस पर वीडियोज़ लगा दिए, कुछ भी लगा दिया उस पर। आपने क्या किया, आप अपना एंजॉय कर रहे हो, लेकिन आपके जो साथ पड़ोसी है उससे आपको उसको जो है तकलीफ हो रही है आपकी उस आवाज़ से, उसकी धमक से। जैसे कि आजकल जैसे लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज आई हुई हैं, उनकी किस कदर जो है साउंड्स हैं, अगर उसको गौर किया जाए तो बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक होते किस्म के होते हैं, जो कि क्या है जिससे दूसरा अगर बंदा अगर साथ में अगर कोई बंदा बीमार है तो उसको हो सकता है कि आपको उस आवाज़ से जो है वो तकलीफ़ हो सकती है। इससे क्या है कि आप गुनाह के मुर्तकिब हो सकते हैं। इस तरह के आसान और दीगर काम का एहतराम नहीं करता। आप अक्सर देखें बल्कि कि आप देखें कि मस्जिदों में अज़ान भी हो रही होती है और साथ टीवी भी चल रहा होता है, आवाज़ भी खुली होती है। तो उसका क्या है कि एक तो एहतराम ही ख़त्म हो गया है, तो इस चीज़ का ख्याल रखना बेहद ज़रूरी है। नमाज जो है बाजमात में ताख़ीर हो जाती है। अब देखें इसकी क्या वजह है, कितने सीरीज़ आ चुके हैं। क्या है कि जो बनाने वाले ना मूवीज़, ड्रामे, फिल्में, ये सब चीज़ें जो हैं आजकल वन टच में जो है आपको मिल जाती हैं। ऐसे में क्या हो रहा है कि आप उन सब में इतना मशगूल हो जाते हैं कि आपकी जो जमात होती है नमाज की वो ताख़ीर हो रही है। आप नमाज के लिए वक्त पर जाएँ, अगर तो जा ही नहीं रहे, अगर जा भी रहे हैं तो उसमें आपको उसमें जो है वो ताख़ीर हो जा रही है ऐसे काफ़ी। तो ये बहुत जो है गुनाह का ठीक हो जाता है। इस तरह क्या है कि मर्दों का जो है गैर महरम औरतों को देखना, ज़ाहिर सी बात है अगर आप कोई ड्रामा देख रहे हैं, कोई मूवी देख रहे हैं तो ज़ाहिर बात है उसमें औरतें भी आती हैं जो कि
آپ کے لیے نامحرم ہے اور آپ ان کو دیکھتے ہیں، اس طرح کے عورتوں کا جو ہے غیر محرم مرد وغیرہ ان کو بھی دیکھتے ہیں، غیر محرم عورتوں کی جو ہے آوازیں بھی آتی ہیں، ان کو بھی جو سنتے ہیں۔ تو اسی طرح کیا ہے کہ بلا ضرورت جو ہے وہ بلا ضرورت کیا ہے کہ غیر محرموں کی جو ہے آواز سنتے ہیں۔ اسی طرح ہے کہ آپ دیکھیں کہ ان کے جو لباس ہوتے ہیں وہ بھی جو ہے نیم برہنہ ہوتے ہیں، لباس اس قدر ایسے ہوتے ہیں بھڑکیلے قسم کے، جو کہ آپ کا ایمان بھی جو ہے جس سے خراب ہونے کا خدشہ ہوتا ہے۔ تو یہ سب کیا ہے کہ یہ ایک گناہ ہے، مطلب ٹی وی دیکھنے کا جب آپ کے جو اثرات ہیں بہت برے اثرات پڑ رہے ہوتے ہیں، آپ سوچ بھی نہیں رہتے کہ آپ کا جو ہے وہ کس قدر گناہ ہو رہا ہوتا ہے۔ تو ساتھ ہی ساتھ کیا ہے کہ آپ کا تو وقت بھی جو ہے ضائع ہوتا ہے، اور یاد رکھیے گا کہ جو وقت کا ضائع ہونا ہے یہ خودکشی کرنے کے مترادف ہے۔ اس حوالے سے جو ہے ویڈیو میں نے اپنے چینل پر جو ہے اپلوڈ کی ہوئی ہے کہ وقت کا ضائع کرنا خودکشی کے مترادف ہے۔ تو آپ اس ویڈیو کا جو ہے لنک میں ڈسکرپشن پہ دے دوں گا، آپ اس کو ضرور دیکھیے گا اور اس سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو خواتین و حضرات، یہ کچھ گناہ ہیں جو میں نے آپ کو گنوائے ہیں، جو کہ یہ ایک اعلانیہ طور پر گناہ کا ایک ڈیوائس ہے۔ تو ہمیں کیا چاہیے کہ ان سب گناہوں سے جو ہے بچنا ہے۔ یہ تمام گناہ جو ہیں یہ کبیرہ گناہ ہیں، اور جو کیا ہے کہ جو ٹی وی دیکھنے والا جو ہے بیک وقت یہ گناہ جو ہے وہ اکثر کر رہا ہوتا ہے، اور اس کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ وہ کس قدر گناہوں میں شامل ہوتا جا رہا ہے۔ ٹی وی پر جو ہے گناہ اور آخرت کے عذاب کے سب یہ ایسی چیزیں ہیں جس کا جو ہے معاملہ وہ آخرت میں ہوگا، اور اس کے واقعات اتنے زیادہ سنگین ہوگی کہ آپ جو ہے سوچ بھی نہیں سکیں گے کہ آپ کے جو اس گناہ کا جو آپ کو سزا ملے گی، تب سوچیں کہ آپ کا جو ہے وہ کیا آپ نے سوچا ہوگا کہ ہم نے کیوں ایسے جو ہے یہ گناہ کیا۔ اب کیا ہے کہ ٹی وی کے جو ہے کہ زہر سے لوگوں کو، اب کیا ہے کہ کئی ایسے اسپتال میں، جیسا امریکہ کے شکاگو میں ایک اسپتال کے جو ہے ایک مشہور ڈاکٹر نے جو کہا تھا مرتے وقت کہا، غصے کی حالت میں کہا تھا کہ خدا جو ہے وہ ٹی وی کا وجود جو ہے وہ ایک جان لیوا ہے، اور کیا ہے کہ یہ ایک ٹی وی کو جو ہے اپنے گھروں سے نکال دیجیے، کیونکہ یہ آپ کی بیماریوں کا جو ہے وہ سبب بن سکتا ہے، اور کیا ہے کہ یہ ٹی وی کا جو ہے کہ بہت جان لیوا کینسر کی طرح ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی لیے کیا ہے کہ اپنے گھروں سے جو ہے وہ آپ ٹی وی کو نکال دیں، اور اس سے جو ہے بچے بھی جو آج کل دیکھیں کہ جیسے کہ آج کل اسمارٹ ٹی وی LEDs نکلی ہوئی ہیں، تو لوگ کیا ہے کہ اپنے بچوں کو جو ہے اس میں لگا کر دے دیتے ہیں، انٹرنیٹ ظاہر بات ہوتا ہے، اور ون ٹچ میں جو ہے آپ کو کافی ساری چیزیں ملتی ہیں جس سے بچے جو ہیں اسی میں کھو جاتے ہیں، تو ایسے کیسے بچوں کو بھی جو ہے وہ کینسر وغیرہ ہونے کا خدشہ ہے۔ اب جرمنی کے کیا ہے کہ کئی ایسے ماہرین ہیں جو ہے کئی دستگاہوں کو اور اداروں میں جو ہے براہ راست جو ہے جو اس بارے میں کہا ہے، بھرپور مطالعے کے بعد سوسائٹی اور جو ہے نئی نسل پر جو ٹی وی کے خطرات کا گہرائی سے جو ہے جائزہ لیتے ہوئے ان کے بعد جو ہے انہوں نے کہا کہ لوگوں ٹی وی اور اس کے نظام کو جو ہے تباہ کر دو، اس سے پہلے کہ تمہارے نظام کو تباہ و برباد کرتے ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ ایک جرمنی کے جو ہے ماہرین یہ کہہ رہے ہیں، تو حالانکہ تو دیکھیں کہ آپ کو بھی چاہیے کہ اس گناہ سے جو ہے بچیں، اس بیماری سے بچیں، کہ ایسا نہ ہو کہ آپ کو بیماری تو لگے گی ساتھ ہی ساتھ آپ کا جو ایمان ہے وہ بھی آپ کا جائے گا۔ تو اس چیز سے گریز کریں۔ ٹی وی کا جو ہے استعمال، ابھی ٹی وی میں تو کچھ اچھی چیزیں بھی آتی ہیں، لیکن اگر وہی آپ جو اپنا وقت ضائع جو آپ کرتے ہیں وہی کام اگر آپ اللہ تعالیٰ کے ذکر و اذکار میں لگا دیں گے تو آپ خود سوچیں کہ آپ کو کتنا اجر و ثواب ملے گا۔ اگر آپ انہی وقت میں کسی اور غریب کی جو ہے مدد کر دیں گے، کسی کام میں اس کا ہاتھ بٹا دیں گے، یا اپنے گھر کے کاموں میں جو ہاتھ بٹا دیں گے، تو آپ سوچیں اس کا کس قدر اجر و ثواب ہے۔ تو اس نیت سے جو بھی آپ سوچیں، خود ٹی وی کا جو ہے خود آپ کو، جیسے میں نے بتایا کہ اتنے زیادہ جو اس کے گناہ شامل ہیں، تو خدا جو ہے آپ اس سے خود بھی بچیں، اور ساتھ ہی ساتھ اپنے بچوں کو بھی جو ہے اس سے محفوظ رکھیں۔ تو باقی اس حوالے سے اپنی خود کی کیا رائے رکھتے ہیں ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائے گا، اور اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ذرا بھی پسند آئے تو اس کو ضرور لائک کیجیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور ہمیں بھی بتائے گا کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی۔ اس کے علاوہ مزید اچھے ڈفرینٹ اسلامک کانٹینٹ دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو وزٹ کر کے وہاں پہ کئی ایسی ویڈیوز، حدیث کی ویڈیوز دیکھ کر ان سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو چاہتی آتی ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کے انسان کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو آپ اس کو جلدی سے سبسکرائب کر لیں، اور گھنٹے کے نشان کو دبانا بالکل نہ بھولیے گا، تاکہ نئی ویڈیو اپلوڈ ہونے پر آپ کو سب سے پہلے اطلاع ملے۔ اس کے تو ملتے ہیں آپ سے نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بھی خیال رکھیے گا، دعاؤں میں بھی یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔